بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی چینل دا بیوٹی سولورز. ہاؤ آر یو, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیوز واچ کر کے بہت زیادہ انجوائے کرتے ہوں گے. سو یورز, آپ کے لائکس ہمیں ملتے ہیں اور آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینکس ویورس. امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش ہینڈ ایمبرائڈری شرٹس کے ڈیزائنس لائی ہوں. اس میں آپ کو بہت ہی خوبصورت اور پیارے نیک ڈیزائنس دیکھنے کو ملیں گے, بہت ہی زبردست آئیڈیاز حاصل ہوں گے آپ کو آج کی ویڈیو سے. اور ایسے نیک ڈیزائن بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں اور گرلس انہیں بہت زیادہ شوق سے ویئر بھی کرتی ہیں, تو ایسی ایمبرائڈری آپ خود بھی کروا سکتے ہیں اپنی شرٹس پہ, جس طرح کہ آپ اچھا سا کپڑا لیں اور اس پہ آپ ایمبرائڈری کر کے انہیں شرٹس بنا سکتے ہیں. اگر آپ کو خود کو سلائی آتی ہے تو آپ کے لیے کوئی پرابلم نہیں, آپ گھر بیٹھے اچھی اچھی شرٹس بنا سکتی ہیں, بہت زیادہ پیاری لگتی ہیں. تو امید کریں ویورس کہ آج کی ویڈیو آپ بہت زیادہ انجوائے کریں, اور ویڈیو انجوائے کرنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل دا بیوٹی سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ میں دیجیے بیل آئیکن بٹن کو ضرور پریس کیا کریں, جیسے میری آنے والی تمام ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو بآسانی مل سکیں. اور دا بیوٹی آپ کے لیے آسانی لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے, ویڈیو اینڈ تک دیکھا کریں, انجوائے کیا کریں. کمنٹ سیکشن میں ضرور بتایا کریں ویورس کہ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی, اور اگر آپ کو فیشن سے ریلیٹڈ کچھ اور دیکھنا ہے تو ہمیں ضرور بتائیے, ہم آپ کے لیے ویسی ویڈیوز لائیں گے. تو اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں, دا بیوٹی کی کوئی ویڈیو مس نہیں کیا کریں, ہر ویڈیوز میں آپ کے لیے بہت سارے آئیڈیاز ہوتے ہیں. تو اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. تھینک یو, اللہ حافظ, ٹیک کیئر.